الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ شہنشاہ مالک الملک ذو الجلال والاکرام حی لا يموت، ہر عیب سے پاک، ہر صفت کا مالک، ہر کمی سے پاک، وہ اس جہان کا بادشاہ ہے، مالک ہے، انسانوں کا بھی، جنات کا بھی، کائنات کا بھی. قل اللہم مالک الملک، ان سے کہو کہ یہاں کسی کی بادشاہی نہیں، صرف اللہ بادشاہ ہے. یعنی بتاؤ، للہ ملک السماوات والارض، صرف اللہ ہی کی یہاں بادشاہی ہے اور کوئی نہیں. یعنی بتاؤ، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ زمین میں جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے اور جو آسمان میں جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے. اللہ ہمیں بتلاتا ہے کہ رب المشرق والمغرب، مشرق میں جاؤ گے تو اللہ ہے، مغرب میں آؤ گے تو اللہ ہے. مشرق کے آخری کناروں تک جاؤ تو ادھر بھی اللہ، اور مغرب کے آخری کناروں تک جاؤ تو ادھر بھی اللہ. فلا اقسم برب المشارق والمغارب رب المشرقين ورب المغربين رب السماوات والارض وما بينهما فاستبر لعبادته هل تعلم له سميا. ایک طرف خبر دیتا ہے کہ اس ساری کائنات کا تمہارا اکیلا اللہ بادشاہ ہے، پھر کہتا ہے کوئی میرے جیسا اور ہے؟ هل تعلم له سميا، کوئی میرے جیسا اور ہے؟ کوئی تمہیں نظر آتا ہے؟ عرب کہنا ہے کہ قریش یا محمد، انصب لنا ربك، اپنے رب کا کوئی خاندان تو بتا. عربوں میں خاندان کی بہت پہچان ہوتی تھی. انصب لنا ربك، اپنے رب کا کوئی قبیلہ، خاندان، قوم. تو جبریل آئے کہ میرے نبی، اب ان سے کہیے یہ ہے میرا رب. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کوئی خاندان نہیں، نہ اتخذ صاحبا، کوئی بیوی نہیں، ولا ولدا، کوئی بیٹا نہیں. لم يكن له شريك في الملك، کوئی شریک نہیں. لم يكن له ولي من الذل، کوئی اس کا مددگار نہیں. ليس معه اله يخشى، اس کے سامنے، اس کے مقابل کوئی اور نہیں جس سے ڈرو. ایک ہی سے ڈرو، سارے ڈر نکال دے گا. ایک پہ امید رکھو، سب سے تمہیں غنی اور بے نیاز کر دے گا. ایک سے یاری لگاؤ، ساری وفاؤں کا تمہارا صلہ تمہیں ادا کر کے دکھا دے گا. ليس معه اله يخشى،
قل اور هاتوا الشجره من علمي وهو الذي في السماء اله وفي الارض اله اسمانوں پہ جاؤ تو اللہ کی بادشاہی زمینوں پہ آؤ تو اللہ کی بادشاہی لله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله مشرق میں جاؤ تو اللہ سامنے مغرب میں جاؤ تو اس کی شہنشاہی سامنے شمال میں جاؤ تو اللہ کی حکومت جنوب میں جاؤ تو اللہ کی حکومت آسمانوں پہ جاؤ تو اللہ کا راج ہے دھرتی پہ آؤ تو اللہ کا راج ہے چاند تاروں کو دیکھو تو اللہ بادشاہ ہے زمین آسمان کو دیکھو تو اللہ بادشاہ ہے الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين زمین اس کی آسمان اس کا چاند اس کا تارے اس کے سیارے اس کے مخلوق اس کی حکومت اس کی ہے کوئی اس کے سوا هل تعلم له سميا ہے کوئی اس کی ٹکر کا ہے کوئی اس کے مقابلے کا قل هو الله احد قریش کے سوال تھا کہ تیرا رب کیوں کون ہے کیسا ہے خاندان کیا ہے قبیلہ کیا ہے قل هو الله احد ایک ہوتا ہے احد ایک ہوتا ہے واحد احد واحد ان دونوں میں بڑا فرق ہے واحد جس کا شریک نہ ہو واحد الذي لا شريك له اور احد الذي ليس له مثل ولا مثال واحد اسے کہتے ہیں جس کا شریک نہ ہو احد اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی نہ ہو لم يقل له كفوا احد قل هو الله احد میں کہہ سکتا ہوں کہ میں اس ویسٹ کا واحد مالک ہوں انسان اپنے لیے واحد کہہ سکتا ہے احد نہیں کہہ سکتا واحد میرا پارٹنر کوئی نہیں احد میرے جیسا کوئی نہیں نہیں یہ آپ سب میرے جیسے بیٹھے قل هو الله احد یکتا جس کی مثال کوئی نہیں اور کیسا ہے اللہ الصمد صمد صمد سب سے بے نیاز صمد سب اس کے محتاج صمد سب کے بغیر سب کچھ کر لے صمد کوئی اس کے بغیر کچھ نہ کر سکے صمد نیند اونگ سے پاک صمد ساری ضرورتوں حاجات سے پاک صمد موت سے پاک صمد تھکن سے پاک صمد غفلت سے پاک سمت ظلم سے پاک سمت کسی فرشتے جبریل میکائیل کی مدد سے پاک سمت زمان و مکان سے پاک لا يحویه مکان لا يشتمل عليه زمان قدیم بلا ابتداء دائم بلا انتہا الاول بلا بدایا والآخر بلا نهایا سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے صرف تم مانچسٹر والے پڑھو نہ پڑھو ساری کائنات پڑھتی ہے وہ عزت والا حکمت والا کیوں پڑھتی ہے لہو ملک السماوات والارض زمین آسمان کا شہنشاہ ہے دلیل کیا ہے یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر دلیل یہ ہے کہ وہ مارنے لگا ہے تم بچاؤ دلیل یہ ہے وہ بچانے لگا تم مار کے دکھاؤ دلیل یہ ہے کہ وہ دینے لگا تم روک کے دکھاؤ دلیل یہ ہے وہ روک رہا تم دے کے دکھاؤ دلیل یہ ہے وہ عزت دے رہا تم ذلیل کر کے دکھاؤ دلیل یہ ہے وہ ذلیل کر رہا تم عزت دے کر دکھاؤ وهو ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هر چیز کا قادر کیسا ہے هو الاول والاخر والظاهر والباطن واول واخر وظاهر وباطن اول کسے کہیں ليس له بدايه اول وہ ہے جس کا کہیں سے starting point کوئی نہیں کہیں سے شروع نہیں ہوتا والآخر بلا نہایا آخر کیسا ہے کہ کہیں اس کا end نہیں the end کبھی نہیں آتا دی اند کہیں نہیں آتا الظاہر لیسا فوقہ شیء اتنا بلند ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہیں الباطن لیسا دونہ شیء ایسا چھپا ہوا ہے کہ اس سے کوئی شے چھپ نہیں سکتی لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ ایک ذرے کے برابر کوئی چیز تم اللہ سے نہ چھپا سکتے ہو نہ ہٹا سکتے ہو ہر وقت ہر شے اس رب کی نظروں کے سامنے ہے اے تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر قل هو اللہ احد بے مثال اللہ الصمد
بنیاز لم يلد کسی کا باپ نہیں ہے لم يولد کسی کا بیٹا نہیں ہے وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے جو احد بھی ہو سمد بھی ہو لم يلد بھی ہو لم يولد بھی ہو تو وہ اس دعوے میں سچا ہے لم يكن له كفوا احد تو پھر کوئی میرے جیسا دکھاؤ کوئی ہے تمہارے رب جیسا کوئی ہے تمہارے اللہ جیسا کوئی ہے تمہارے رب جیسا طاقتور لا دیکھنا چاہو تو لا تراه العيون سوچنا چاہو تو لا تخالطه الظنون سوچ میں نہ آئے تعریف کرنا چاہو تو لا يصفه الواصفون تعریف کرنے بیٹھو لو كان البحر مدادا سمندر سیاہی بناؤ والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ساتوں سمندر کو شاہی بناؤ ولو انما في الارض من شجرة اقلام اور پوری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ پھر پوری دنیا کے انسانوں کو جنات کو فرشتوں کو جبریل کو میکائیل کو اسرائیل کو اسرافیل کو سمندر کے کنارے بٹھاؤ پھر سارے نبیوں کو رسولوں کو بٹھاؤ پھر عیسیٰ کو موسیٰ کو نوح کو ابراہیم کو علیہ الصلوۃ والتسلیمات آدم کو ادریس کو یونس کو یحییٰ کو زکریہ کو داوود کو سلیمان کو اور ہارون کو اور موسیٰ کو اور یوشع کو اور یوسف کو یعقوب کو اسحاق کو ابراہیم کو اسماعیل کو دانیال کو ہود کو صالح کو لوط کو شعیب کو ادریس کو علیہ الصلوۃ والتسلیمات سارے نبیوں کو قلم پکڑاؤ سب سے آخر میں اپنا حبیب کو لو محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ سید القونین صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی قلم پکڑ کے بیٹھیں کیا کرو لکھو کیا لکھو میرا اللہ کیسا ہے میں آدھے گھنٹے میں اللہ کو کیا بتا سکتا ہوں میرا اللہ مثال دے رہا ہے لو کان البحر مدادا ساتوں سمندر سیاہی ما فی الارض من شجرت اقلام سارے درخت کٹ کے قلم اب تم لکھ رہے ہو سارے لکھ رہے ہو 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 آخر میں کیا ہوگا لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا سمندر خشک ہو جائیں گے قلم ٹوٹ جائیں گے تو تمہارے رب کی تعریف کا ایک ذرہ بھی ادا نہ ہوگا ذلکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون یہ ہے تمہارا سچا رب کدھر بھاگ رہے ہو کہاں جا رہے ہو کیا یہی دنیا ہے کیا موت نہیں ہے کیا جنت کوئی نہیں ہے کیا جہنم کوئی نہیں ہے کیا جنت کو آگ لگ گئی ہے جہنم کو پانی سے بجھا دیا گیا ہے یا موت ہمارے مجھے آنے والی نہیں ہے یا اوپر والا سو گیا ہے یا فرشتے کمزور پڑ گئے ہیں نہیں نہیں کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے اس کی نظر بیدار ہے اس کا نظام طاقتور ہے اس کے دیکھنے کے پکڑنے کے عطا کے بخش کے سلسلے بے شمار ہیں میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو ہم مسلمان ہیں ہم مسلمان ہیں ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں ایک اللہ کو مانتے ہیں لا الہ الا اللہ میں یہ پہچان ہو رہی ہے لا الہ الا اللہ میں یہ پہچان ہو رہی ہے چمی گویم مسلمانم بلرزم کدانم مشکلات لا الہ جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں تو میں کانپتا ہوں کہ میں میرا سارا وجود کانپتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ کون ہے اللہ کیا ہے اللہ کون ہے اللہ کیا ہے بھائیو آج کی بہت بڑی جہالت اللہ کو نہیں پہچانا بڑی بڑی بگڑیاں سورت فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا بڑے بڑے پی ایچ ڈی کے لمبے لمبے پیپرز نماز کا ترجمہ نہیں آتا آج کی بہت بڑی جہالت ہے کہ جس نے پیدا کیا اسی کو نہیں جانتا الم یک نطفة من منی یمنا بھول گئے تمہیں گندے پانی سے کس نے بنایا الم نخلقکم من ماء مہین بھول گئے تو تمہیں ناپاک پانی سے کس نے بنایا ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین بھول گئے وما کے پیٹ میں ٹھکانا کس نے دیا ثم خلقنا النطفة علقا اس گندے پانی کو ایک کیڑے کی شکل کس نے دی فخلقنا العلقة مضغة اسے لوتھڑا کس نے بنایا فخلقنا المضغة عظاما اس میں ہڈیاں کون لے کر آیا فصورنا العظام لحما ہڈیوں پر یہ گوشت کس نے چڑھایا ثم انشأناه خلقا آخر پھر یہ خوب
خوبصورة شکل کس نے دی فتبارک اللہ احسن الخالقین وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے جو میری شہرت سے زیادہ قریب ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید لا یصفہ الواصفون تعریف کرنے والے عاجز ہو جائیں گے تعریف نہ کر سکیں گے لکھنے والے کوئی قلم ٹوٹ جائیں گے تعریف نہ لکھ سکیں گے سمندر کی سیاہیاں خشک ہو جائیں گی تعریف کا حق نہ ادا ہوگا ذلکم اللہ ربکم یہ ہے میرا آپ کا رب یہ ہے میرا آپ کا اللہ جس نے مجھے بنایا اور جو مجھے موت دے گا یہ زندگی اور موت کے درمیان اگر وہ چاہتا تو مجھے جکڑ دیتا پکڑ لیتا سیدھا کھڑا کر دیتا لیکن اس نے ہمیں امتحان کی جگہ بنایا فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا واما کفورا یہ دو راستے ہیں مانچسٹر میں چلے جاؤ یا مدینے چلے جاؤ دو راستے ہر جگہ ہیں تم بیمہ پلی چلے جاؤ یا مکہ چلے جاؤ یہ دو راستے ہر جگہ ہیں تم جہاں مرضی جاؤ دو راستے ہر جگہ چونکہ شیطان ہر جگہ اپنی محنت دکھاتا ہے تو اللہ پاک کے لیے دونوں نظام کھول دیے ہیں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا ہدیناہ السبیل وہدیناہ النجدین ہم نے دونوں راستے دکھا دیے ہیں میری راہوں پہ چلو تو اللہ استقبال کرے گا شیطان کی راہوں پہ چلو تو جہنم استقبال کرے گی اللہ کی راہوں پہ چلو گے تو اس جہان کی عزت دیکھو گے شیطان کی راہوں پہ چلو گے تو اس جہان میں چند دن کے لیے لطلت نمتعہم قلیلا ثم نضطرهم الى عذاب النار وبئس المصیر چند دن کے لیے اللہ دے دے گا آگے پھر ہمیشہ کا ٹھکانا بڑا خوفناک ہے بڑا خوفناک ہے میرے بھائیو جس اللہ نے اس کائنات پر قبضہ کیا ہوا ہے میری جان پر قبضہ کیا ہوا ہے وہ ایک دن مجھے موت دینے والا ہے کل نفس ذائقۃ الموت کل نفس ذائقۃ الموت کل شیء ہالک الا وجهه كل شيء هالك الا وجه كل من عليها فان پھر اس سے زیادہ یہ جو یہاں پر اسے مرنا ہے پھر اس کو اس مطلب کو تھوڑا یوں کیا اور کہا كل نفس ذائقۃ الموت پھر اس کو براک براک یوں کر دیا ساری کائنات کو لپیٹ میں لیا كل شيء هالك الا وجه ہر شے مٹے گی تیرے اللہ کو بقا ہے تاکہ ہر شے پرندہ پھیر دے گا اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت زمین آسمان کی موت اذا السماء انشقت آسمان کی موت اذا الشمس کنورت سورج کی موت واذا النجوم انكدرت ستاروں کی موت وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ پہاڑوں کی موت وَإِذَا الْعُشَارُ عُطِّلَتْ جانوروں کی موت وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ جنگلی پرندوں کی موت وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ سمندروں کی موت ایک ایک چیز کو اللہ گن گن کے لا رہا ہے گن گن کے لا رہا ہے کہ یوں توڑے گا یوں توڑے گا فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ ایک آواز وحملت الارض والجبال فدكتا دكتا واحده ایک آواز پر ایک دم سب ریزہ ریزہ مٹی مٹی پرزے پرزے ریت کے ذروں کی طرح ہر شے اڑا دے گا بکھیر دے گا مٹا دے گا ایک اللہ کو بقا ہے سب کو فنا ہے اس موت سے پہلے کی زندگی میں شیطان نے ذہن بنایا مال بناؤ مال بناؤ مال آ گئے موج کرو موج کرو ایشی کرو ہاں ایک طبقہ ایسا جو یہ کہتا ہے حیات حیات لما توعدون موت کے بعد کچھ نہیں پہلے بھی تھا جب قرآن اترا اس وقت بھی تھا آج بھی ہیں آئندہ بھی رہیں گے بہت بڑا طبقہ ہے جو یہ کہتا چلا آیا ہے آج بھی کہہ رہا ہے آئندہ بھی کہے گا حیات حیات لما توعدون کچھ نہیں سب جھوٹ ہے ایسے ہی مولیوں کے بکوس لے ہیں کچھ بھی نہیں ہے جاؤ جو مرضی کرو موج کرو چار دن کی زندگی موج کرو ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا یہی وہ زندگی موت کے سلسلے ہیں وما نحن بمبعوثين قبر میں جا کے کوئی نہیں اٹھے گا اذا كنا عظاما اينا لمردودون في الحافره اذا كنا عظاما نخره فلا هدينا چورا چورا ہو جائیں اور ریت بن جائیں انہیں کون زندہ کر کوئی پانی میں بہ گیا کوئی آگ میں جل گیا کوئی کیسے مرا کوئی کیسے مرا انہیں کون زندہ کرے کچھ نہیں ہے جو یہ ذہن رکھتے ہیں وہ جو مرضی کریں تو ان کے پاس لوجک ہے کہ ہم تو کچھ نہیں مانتے ہم نے جو کرنا ہے یہی کرنا ہے لیکن یہ جو مجمع والے سامنے بیٹھا ہے یہ تو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ
دي كانت محمد رسول الله، دي كانت جنة حقها، جهنم حقها، قبر عذاب حقها، ولا تسامن قي هنا حقها. يقول اس بات پر قائل بیٹھا ہوا یہ سارا مرمہ میرے سامنے. پھر یہ آزادی کس بات کی ہے؟ پھر یہ غفلت کس بات کی ہے؟ پھر یہ اللہ سے دوری کا کیا مطلب ہے؟ پھر جنت کے شوق نہ ہو کیا مطلب ہے؟ پھر جہنم کا خوف نہ ہو کیا مطلب ہے؟ پھر جھوٹ بولنا، دھوکا دینا اور فراڈ کرنا یہ کیا مطلب ہے؟ پھر شرابیں بیچنا، زنا کرنا، اس کا کیا مطلب ہے؟ جب لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو بیریئر کھڑا ہو گیا ہے میرے اور اس کی نافرمانی کے درمیان. جب محمد رسول اللہ کہہ دیا تو بیریئر کھڑا ہو گیا ہے میرے اور غلط طریقوں کے درمیان کہ میں پابند ہوں، میں پابند ہوں لا الہ الا اللہ، اور محمد رسول اللہ نے مجھے پابند کر دیا ہے. اس کائنات کا اللہ مالک اور شہنشاہ ہے. غلط زندگی پر چلو گے تو اللہ کا اعلان ہے من اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا. جاؤ موج کرو، لیکن یاد رکھنا تمہارا سینہ ایسا تنگ کر دوں گا اس سوئی کا سوراخ میں اتنا چھوٹا نہیں ہوگا جتنا تمہارا سینہ تنگ ہو جائے. من اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے مزے کریں گے تو ہم بڑے سیٹسفائی ہوں گے. اللہ کی قسم نہیں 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 نہیں، اگر اللہ کی نافرمانی ہوگی تو مزے ختم. دوسری دفعہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. جو مرد عورت ایمان والا میری مان کے چلے گا اس کو بڑی خوبصورت زندگی عطا کروں گا. ایک بات اللہ کی، ایک شیطان کو کہتا پیسہ بناؤ، مال بناؤ، جو مرضی کرو. اور ادھر اللہ کہتا ہے جو مرضی کرو گے تو پھر جو چیز ڈھونڈنا چاہتے ہو وہ نہیں ملے گی، وہ نہیں ملے گی، وہ ملے گی ادھر ادھر نہ کہیں. جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو پہ بندہ نواز میں. وہ اللہ کے سائے میں آؤ گے تو اللہ کی قسم دل کی دنیا آباد ہوگی، ورنہ اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ ویران کوئی گھر نہیں ہے. اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ ٹوٹا ہوا گھر کوئی نہیں ہے. اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ اجڑا ہوا مکان کوئی نہیں ہے. اللہ کو پایا تو سب کچھ پایا، اللہ کو کھویا تو سب کچھ کھویا. یبنا آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت کل شیء وإن فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء. او میرا بندہ میری طلب میں آ، کدھر بھاگ رہا ہے میرا بندہ؟ میں تیرا بنوں گا، میں تیرا بنا، تیرا سب کچھ بنا. اگر میں تیرا نہ بنا تیرا کچھ نہیں بنے گا، تو یہاں بھی ناکام آگے بھی ناکام. ایک آدمی اپنی مرضی کی زندگی گزارتا ہے کیسے مرے گا؟ ولو اذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. الله اكبر. میرا رب کہتا ہے کب تک زندہ رہو گے؟ موت تو آنی ہے. اگر نافرمانی کے ساتھ وقت گزرا تو موت ایسے آئے گی کہ فرشتے تمہارے منہ پہ بھی مار رہے ہیں، کہ تمہاری کمر پہ بھی مار رہے ہیں. اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون. آج نکلو اللہ کی طرف، آج ذلت کا دن شروع ہو چکا ہے. ایک آدمی کے موت کے درد کی تکلیف ساری دنیا پہ تقسیم کی جائے تو سب تڑپ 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 کے گر جائیں. وہ تو اس وقت زبان بند ہوتی ہے، نظام بھی چل چکا ہوتا ہے. میرے نبی دعا کرتے تھے یا اللہ مجھے سکرات موت کے دردوں سے بچا، مجھے موت کے دردوں سے بچا. دوسری طرف آؤ، اللہ کو راضی کر کے مرد آپ کیسے مرے گا؟ اب موت کیسے آئے گی؟ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. ایک نگاہ موج کرو، موت آئی تو اب وہ دیکھا جو بتا بھی نہیں سکتا. ایک نگاہ اللہ کو راضی کرو، اب موت اس پر کیسے آ رہی ہے؟ تتنزل عليهم الملائكة. فرشتے اتر رہے، فرشتے اتر رہے، ملک الموت فرشتہ اسرائیل بڑا خوبصورت شکل میں آ رہا ہے. ایتها النفس الحمیدة كانت في الجسد الحمید اخرجي وابشري بروح وريحان ورب راض عنك غير غضبان. ایک حدیث سنائی، اب قرآن سنا رہا. کیا تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے آئیں گے. اب اس کے ساتھ حدیث جوڑو، ملک الموت آئے گا، کہے گا اے نیک آدمی آ جاؤ، اس جسم کی غلامی سے آ جا،
الجسم تبدل السباحة راجع يقاد خانا هاي الداتي أصم أجر الله سمن زادة آخر السمن ما آجا اور الله کا عشق لگ جاتا ہے وجود قید ہے وجود قید ہے ہر آدمی چاہتا ہے میں جیل سے باہر نکلوں یہ بھی ایک جیل ہے اگر ادھر عشق لگ جائے نا ادھر عشق لگ جائے تو یہ جیل ہے تو کہیں گے ملک الموت باہر آئیے آپ کو خوشخبری ہو آپ کے لیے جنت تیار ہے آپ کا رب آپ سے راضی ہے اب اس کو قرآن میں لے جاؤ تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا اب اس وقت موت کے وقت دو کیفیت ہوتی ہے کہ آگے پتہ نہیں کیا ہوگا اور پچھلوں کا پتہ نہیں کیا ہوگا آگے کا خوف ہوتا ہے پچھلوں کا غم ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا تخافوا فرشتے کہیں گے آپ آگے کا کوئی خوف نہ کرو لائن کلیئر ہے روڈ صاف ہے ولا تحزنوا جنہیں چھوڑ کے جا رہے ہو ان کا غم نہ کرو وہ بھی چند دنوں میں تمہارے پاس پہنچنے والے ہیں تیرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں تو کہتا ابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون تمہیں جنت کی بشارت ہے جو اللہ تم سے کہا کرتا تھا آج یہ دیکھ جنت نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ دنیا میں بھی تمہارے ساتھی تھے نظر نہیں آتے تھے آج تمہیں نظر آ گئے اور آگے چلو ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور الرحیم وہ جو تم کہتے تھے موج کرو مستی کرو وہ دنیا میں ہو نہیں سکتی تھی اب آؤ موج مستی کے لیے اب آؤ اب یہ ہے جو چاہے گا ہوگا جو مانگے گا ملے گا جو تمنا کرے گا اللہ دے گا الا هل مشمر للجنہ میرے نبی نے فرمایا الا هل مشمر للجنہ مانچسٹر میں جنت کا چاہنے والا کوئی نہیں سارے پونڈ کے غلام الا هل مشمر للجنہ مانچسٹر میں کوئی ہے جسے جنت کا شوق ہو فَإِنَّ الْجَنَّةَ لَا خَطَرَ لَهَا جنت بڑے امن کی جگہ ہے جنت بڑے سکون کی جگہ ہے وَهِيَ وَرَبِّ الْكَعْبَةَ نُورٌ يَتَلَأْلَى وَرَيْحَانَةٌ تَحْتَزْ وَقَصْرٌ مَشِّيد وَنَهْرٌ مُضْطَرِدْ وَثَمَرَةٌ نَضِيجَةٌ وَزَوْجَةٌ حَسَنَاءُ جَمِيلَةٌ وَحُلٌّ كَثِيرَةٌ فِي مَقَامِ أَبَدٍ فِي دَارٍ سَلِيمَةٌ وَفَاكِهَةٌ وَحِبْرَةٌ وَنِعْمَةٌ وَخُضْرَةٌ فِي مَحَلَّةٍ عَالِيَةٍ بَدِيئَةٌ میرے حبیب نے کہا کوئی ہے جنت کا چاہنے والا کوئی ہے جنت کا چاہنے والا میرے رب کی قسم جنت میں کوئی غم نہیں دکھ نہیں وہ نور ہے چمکتا ہوا نور یتلالا ریحانت انداز وہ باغات ہیں مستی میں جھومتے ہوئے وہ قصر مشید وہ محل ہے اونچے اونچے یہ تمہارے مرغی خانے نہیں تمہارے گھر ہیں تو مرغی خانے وہ بھی لکڑ دے بنے ہر ویلے ٹھپ ٹھپ ہوندی پی ٹھپ ٹھپ ہوندی پی پوڑیاں چڑھ چڑھ میں تو تھک جانا ایک لینڈا اوپر چڑھو نیچے اتر اوپر چڑھو نیچے اتر اے اے قصرم مشید دیکھو تو صحیح ویدا رئیت ثم رئیت نعیما و ملکا کبیرا اور اللہ کو انہیں مر کے تو دیکھ اللہ نے تیرے لیے کیا سامان تیار کر کے رکھا وہ کچھ تیار کر کے رکھا تو سوچ ہی نہیں سکتا ہے فَلَا تَعْلَمَ نَفْسْ مَا اُخْفِ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ عَيُنْ جَزَاءً بِمَا كَعْنُ يَعْمَلُونَ تمہیں خبر ہی نہیں تمہاری ٹھنڈک کا کیا سامان میں نے تیار کر کے رکھا ہے میرا رب کہہ رہا ہے میرا رب کہہ رہا ہے کوئی ہے جنت کا چاہنے والا وہ نور ہے چمکتا ہوا وہ باغات ہیں مستی میں جھومتے ہوئے وہ محلات ہیں اونچے اونچے وہ پھل ہیں پکے ہوئے وہ لڑکیاں ہیں حسین و جمیل وہ ریشم کے اور ریشم کے زربفت کے کپڑے ہیں سو سو جوڑے ایک آدمی پہنے گا اور نہریں ہیں اچھلتی ہوئی دودھ کی شہد کی شراب کی پانی کی حسین لڑکیاں ہیں انتظار میں گانے گاتی ہوئی ہاں جنت کی حور روزانہ گانا گاتی عین خطابنا عین رجالنا ہے کوئی ہم سے منگنی کرنے والا عین خطابنا عین رجالنا ہے کوئی ہم سے منگنی کرنے والا ہے کوئی ہم سے نکاح کرنے والا نحن الخالدات فلا نموت ابدا ہم ہمیشہ زندہ رہتی ہیں موت نہیں آتی ونحن الناعمات فلا نبأس ابدا ہم ہمیشہ جوان رہتی ہیں بڑھاپا نہیں آتا ونحن الراضیات فلا نسخط ابدا ہم ہمیشہ خوش رہتی ہیں کبھی لڑائی نہیں ہوتی ونحن المقیمات فلا نرحل ابدا ہم ہمیشہ اپنے خاوند کے ساتھ رہتی ہیں کبھی چھوڑ جانے کی دھمکی نہیں دیتی یا تو چوتھے دن ہو گئی تو روز ہو رہا
ہر دوسرے گھر میں یہ کام ہو رہا ہے کہے گی نحر المقیمات فلا مرحل ابدا ہم نہیں چھوڑ کے جائیں گے دم بھریں گے ساتھ ابدا ہم ہمیشہ خوش رہتی ہیں کبھی لڑائی نہیں ہوتی ونحن المقیمات فلا نرحل ابدا ہم ہمیشہ اپنے خامن کے ساتھ رہتی ہیں کبھی چھوڑ جانے کی دھمکی نہیں دیتی یا تو چوتھے دن ہو گئی ہر دوسرے گھر میں یہ کام ہو رہا ہے کہے گی نحن المقیمات فلا نرحل ابدا ہم نہیں چھوڑ کے جائیں گے دم بھریں گے ساتھ دیں گے دم بھریں گے ساتھ دیں گے اے ہے ونحن القاسیات فلا نعرى ابدا ہم ہمیشہ حسین و جمیل کپڑوں میں تمہیں نظر آئیں گے کبھی میلے کچیلے لباس میں تمہیں کبھی نظر نہ آئیں گے نحن الطیبات فلا نغفل ابدا ہم پاک پاکیزہ ہیں ہم میں پیشاب نہیں پاخانہ نہیں ہے پسینہ نہیں ہے بدبو نہیں ہے ہم پاک ہیں پاکیزہ ہیں جنت کی لڑکی کا قد 130 فٹ 130 فٹ کی ہائی لائٹ ڈرو نہیں تم کیا سمجھ رہے ہو تم 5 فٹ کے جاؤ تم کچھ فائدہ ہو میں بغلے میں دبا رہے ارے نہیں تم بھی 130 فٹ ہو علی قامت آدم 60 ذراع آدم علیہ السلام کا قد 130 فٹ الرجال والنساء هذا قامة آدم آدم علیہ السلام کا قد 130 فٹ 60 ذراعا على حسن يوسف يوسف علیہ السلام کا حسن على قلب ايوب ايوب علیہ السلام کا دل على لسان داود داود علیہ السلام کی میٹھی زبان على ميلاد عيسى عيسى علیہ السلام في عمر 33 سنة 33 سال وعلى خلق محمد صلى الله عليه وسلم وجناب رسول الله صلى الله عليه وسلم في پاکیزہ عالی اخلاق ہر جنتی مرد اور احمد یہ دولت عطا فرمائے گا پھر سب اجرت جسم پہ کوئی بال نہیں جسم پہ کوئی بال نہیں سر کے بھموں کے اور پلکوں کے بال دس امرت داڑھی کوڑی یہاں رکھنے کا حکم دیا وہاں ہے ہی نہیں یہاں نہ رکھی وہاں رکھنی پڑ جائے تو زمین پتہ کوئی نہیں اب میں جنہیں نہیں رکھی سب رکھتا ہوں تو امرت اکحل آنکھوں میں سرما اجعد گھنگریالے بال جردن مردن جعادن جسم پہ بال نہیں سر کے بھموں کے پلکوں کے ہلکی سی مونچھیں چہرے پہ داڑھی کوئی نہیں جہاد سر کے بال گھنگریالے نیم گھنگریالے بالکل ایسے سخت بھی نہیں پھنسے ہوئے اور بالکل لمبے نہیں نیم گھنگریالے موجوں کی طرح ہلکی موجیں جیسے اٹھتی ہیں ایسے موجیں مارتے ہوئے بال ہوں گے مکحلین آنکھوں میں سرما ہوگا نہ لگاؤ پھر بھی سرما لگا ہوگا جہاد مکحلین جردن مردن اور حسن و جمال میاں بیوی کو اللہ ایسا دے گا کہ خاند اپنی بیوی کو دیکھنا شروع کرے میرے رب کی عزت کی قسم ایک لاکھ برس بیٹھ کے دیکھتا رہے اس کا دل نہیں مرے اور بیوی خامد کو دیکھتی رہے ہزاروں لاکھوں برس دیکھتی رہے صرف دیکھنے کی لذت لیتی رہے نہ کھانا یاد نہ پانی یاد کچھ بھی نہ یاد آئے گا صرف دیکھنے کی لذت سے دونوں مزہ لیتا رہیں گے اس کی کیا وجہ ہے دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا ہے تم ایک چیز کتنی حسین ہو تھوڑی دیر کے بعد شٹ اپ ہو جاؤ اور ویسے تو بیوی کو غور سے جو بولتا ہے کوئی ہے بھی دیکھے نا کیوں دیکھے اور جنت میں کیا ہے کہ ہر شے اوپر جا رہی ہر حسن آگے جا رہا ہے جب تم ادھر سے یوں دیکھتے ہو یا یوں سے یوں دیکھتے ہو تو صرف اس ایک سیکنڈ میں ہر چیز پہلے سے 70,000 گنا ملٹی پلائی ہو کر خوبصورت ہو جاتا ہے ہر شے گھاس کا تنکا کرسی کی ایچ اس کا اسٹیپ تمہارا کرتے کا بٹن ایک ایک شہر ایک کبوتر ایک مور ایک طوطا ایک مینا ایک فاختہ پانی کی لہریں چلنے والی کشتیاں تمہاری دنیا کی بیوی جنت کے روح ہر شے صرف ایک کیلے کو دیکھتے رہو گے تو مزہ ختم نہ ہوگا کہ واہ ہر سیکنڈ میں اس کا حسن بڑھتا جا رہا یا جس چیز میں گم ہوگا گم ہو جائے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ او میرے بندو میں جس طرح جنت نہیں ہے جنت اللہ نے سات آسمان کے اوپر بنائی ہے الا هل مشمر للجنہ کوئی ہے جنت کا طلبگار
کوئی ہے جنت کا طلبگار جسے میرے رب نے ساری دنیا امر کن سے بنائی ساری جنت امر کن سے بنائی لیکن جنت الفردوس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا خلق الفردوس الاعلى بيده ثم ختم عليها برسول مهر لگائی ہے لم يرها احد من خلقه اس جنت الفردوس کو کسی نے نہیں دیکھا لا نبی مرسل ولا ملك مقرب نہ کسی رسول نے نہ کسی فرشتے نے جس دن اللہ فیصلہ فرمائے گا جنت اور جہنم کا اور فیصلہ فرمائے گا کہ یہ جنت والوں میں یہ وی وی آئی پی جنت الفردوس کے ہیں اس دن ان کے لیے اس کا دروازہ کھولے گا اور اس جنت کو اللہ روزانہ دن میں 5 دفعہ پہلے سے زیادہ ڈیکوریٹ کر دیتا ہے اور جس دن بنایا تھا اس دن سے آج اور آج سے قیامت تک ہر آنے والے دل میں پہلے سے 5 گنا زیادہ خوبصورت ہو رہی خوبصورت ہو رہی خوبصورت ہو رہی ایک یہ زندگی ہے ایک وہ زندگی جو شیطان ہمیں پیش کر رہا ہے کبھی شراب ہے کبھی زنا ہے کبھی جوا ہے کبھی ڈاکہ ہے کبھی دھوکہ ہے کبھی فراڈ ہے کبھی فریب ہے کبھی گانا بجانا ہے ان سب میں انسانیت نام انسانیت کے لیے یہ ساری چیزیں ماتھے کا داغ ہیں ماتھے کا داغ ہیں ماتھے کا داغ ہیں جس نے اللہ اس کے رسول کو راضی کیا وہ دنیا کا وہ کائنات کا سہرہ ہے زیور ہے ماتھے کا جھومر ہے گلے کا ہار ہے سر کا تاج ہے وہ ہے اس کائنات کا سب سے حسین انسان سب سے حسین عورت جس نے اللہ اس کے رسول کو راضی کرنا اپنی زندگی کا مقصد بنایا اور اس پہ لگ گیا جڑ گیا ہر سال محرم کا مہینہ یہ یاد دلاتا ہے یہ سب سے پاک پاکیزہ خون اہل البیت اور حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار میرے نبی نے فرمایا میرے بچے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں اور فرمایا جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے پیار کرے گا جو ان سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا ہاں ایسی حسین ہستیاں سر نیزے پہ چڑھ گئے بچوں سمیت بھائیوں سمیت بھتیجوں سمیت پورے خاندان سمیت سر نیزے پہ چڑھ کے اعلان کیا مینچسٹر اور پوری دنیا کی امت کو اعلان کر کے سنایا کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے جہاں تک جانا پڑے تو چلے جانا گھاٹے کا سودا نہیں نفع کا سودا ہے اللہ کو پانے کے لیے جہاں تک جانا پڑے تو چلے جانا گھاٹے کا سودا نہیں نفع کا سودا ہے اللہ مل گیا سب کچھ مل گیا اللہ نہ ملا کچھ نہ ملا جھوٹ کی راہوں میں اللہ نہیں ملتا آدم کی نسل کا عرق نکالا اس سے عرب بنایا پھر عرب کا عرق نکالا اس سے مدر بنایا پھر مدر کی نسل کا عرق نکالا اس سے قریش بنایا پھر قریش کی نسل کا عرق نکالا اس سے حاشم بنایا پھر حاشم کی نسل کا عرق نکالا اور اس سے حبیب مصطفیٰ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن قعب بن لبی بن خالد بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عوض بن حمیسہ بن سلامان بن عوض بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناہش بن ماخی بن عیفی بن عبدہ بن عبید بن الدعا بن حمدان بن سمبر بن یفربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناب بن ایہام بن مقصر بن ناہد بن زارد بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناہور بن سروج بن رعود بن فائد بن عادر بن آفقشاد بن سام بن نوح بن لامد بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملحئیل بن قینان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ السلام من انفسكم کوئی ایسا خاندان تو دکھاؤ من انفسكم کوئی ایسا خاندان تو دکھاؤ ہے کوئی ایسا خاندانی من انفسكم ہے کوئی ایسی ذات کوئی ایسی شخصیت تو دکھاؤ کوئی ایسی شخصیت تو احسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء يا حسان النسابت کہہ رہا ہے اور ہمارا فارسی شاعر کہہ رہا نسیما جانب بتہا گزر کن ز احوال محمد را خبر کن بکر ای جان مشتاقم درا جا فدا ای روز ای خیر البشر کن او میرے بھائیو محبت کرنی ہے تو اللہ اس کے رسول سے کرو کہ سب دھوکا ہے فراڈ ہے فریب ہے
تبلیغ کی محنت کلمہ کو زندہ کرنے کی محنت ہے. صدیوں کے بعد ایک کام ملا جس میں فرقہ واریت نہیں, جس میں کوئی نفرت کی بیچ نہیں ہے. اور تمہیں بھی نصیحت کرتا ہوں, تمہاری روٹس پاکستان انڈیا سے ہیں تو وہاں یہ اتنا زہر پھیل چکا ہے اور اتنی آگ لگ چکی ہے کہ اس میں پورا ملک جل رہا ہے. یہاں مسلمان بن کے رہنا, دیوبندی بریلوی شیعہ سنی بن کے نہ رہنا, اللہ کا واسطے ہاتھ جوڑتا ہوں, مسلمان بن کے رہنا, مسلمان بن کے رہنا, مسلمان بن کے رہنا, ورنہ تم اللہ کے نبی کو منہ نہ دکھا سکو. کیا مطلب؟ جو فرقہ واریت کی آواز لگاتا ہے وہ امت کو ہلاک و برباد کرتا ہے, میرے نبی کی محنت پہ الٹ پھیرتا ہے. ہم مسلمان ہیں, جو کہے میں مسلمان اسے گلے لگاؤ. اتنی نفرت کے سلام کا جواب نہیں دیتے, اتنی نفرت کے دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. یہ کون سے ایمان لائے, یہ کون سا اسلام لائے. جو تبلیغ والے اپنی جان مال لے کر دنیا میں پھرے, وہ ساری دنیا میں اللہ کے دین کو زندہ کرنے کے لیے جانے لگائیں, مال لگائے, قبریں بن گئی ان کی. دنیا شر بر اعظم میں تبلیغ والوں کی قبریں بنی پڑی ہیں, ان کو کہتے ہیں گستاخ رسول. تو عاشق کون؟ جنید جمشید کو اسٹیج سے اتار کر ممبر پر رسول پر تبلیغ کی محنت کے ذریعے اللہ نے بٹھایا, اور سبب تو تبلیغ کا نام بنا. اگر ایک گستاخ رسول بناتے تو جنید کو اور نشہ تھا. اسٹیج سے اتر کر ممبر, 6 سال اس کے پیچھے میری گاڑی دوڑتی رہی, اور رات کے 2-2 بجے اس کو اسٹیج سے اتار کے لاتے تھے. برا حال اس کا, اس کو لا کے کھانا, اس وقت تازہ کھانا کھلانا, سلا دینا, فجر کی نماز پہ نہیں اٹھاتے تھے, سوتا رہے. اب وہ اللہ کے پیغام کو لے کر تھر رہا ہے. ایک شرابی 3 دن لگاتا اس کی زندگی بدل جاتی ہے, ایک سود خور 4 میں لگاتا سود چھوڑ دیتا ہے, زانی زنا چھوڑتا ہے, شرابی شراب چھوڑتا ہے. اگر یہ غصہ کے رسول ہیں تو عاشق ہوں, گالیاں دینے والے, دھکے دینے والے, تعصب کا شکار. اس نے امت محمد کو پارا پارا کر دیا جس نے فرقہ واریت کا نعرہ لگایا. میرے نبی نے تو منافقوں کو بھی گلے سے لگایا. تم مسلمانوں کو منافق اور کافر کہتے پھرتے ہو بھائیو, اللہ کے واسطے یہ کام چھوڑ دو, اللہ کے واسطے یہ کام چھوڑ. میرے نبی نے تو عبداللہ بن ابی کا جنازہ پڑھایا, نہیں پڑھایا. سب سے بڑا منافق منافقوں کا سردار. میرے نبی نے فرمایا, میرے اللہ نے کہا تھا 70 دفعہ پڑھ تو معاف نہیں کروں گا. اگر میرا اللہ کہتا نا کہ تو 70 دفعہ پڑھے گا تو معاف کر دوں گا, تو میں اس کا 70 دفعہ پڑھا دیتا ہوں. اور اس کا امت ہی ایک مسلمان کو کہہ رہا ہے, یہ منافق ہے, اندر سے کچھ اور ہے, باہر سے کچھ اور ہے. امت بنو, امت بنو, امت بنو, امت بنو. اپنے نبی کے آنسوؤں کی لاج رکھو. وہ ایک ایک کے لیے روئے ہیں, ایک ایک کے لیے تڑپے ہیں. ہر ایک کا معاملہ اللہ کے سپرد کرو, خود مفتی نہ بنو. نہیں کون سی ادا کو کسی اپنے کو پسند آ جائے, کسی کو حقیر نہ جانو, اللہ کے واسطے کسی کو حقیر نہ جانو. نور جام مرحوم ہماری گانے والی ساری زندگی گاتی رہی, ساری زندگی ناچنا گانا. اور 27 رمضان کو موت آئی, شب قدر میں موت آئی. یعنی کوئی آپ مر سکتا ہے 27 کی رات؟ مسلم لوگ کھلی, نور جہاں مر گئی 27 رمضان میں, کہ اللہ تے کیس کرو, اللہ تے مقدمہ کرو, میں تو کیوں مارے. بے وقوفی کی انتہا. یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. جسے چاہوں معاف کروں, جسے چاہوں پکڑ لوں. تو اللہ کی رحمت کو صرف پابند کر لوں اپنے لیے. پتہ نہیں کون سی ادا میرے اللہ کو پسند آئے, اور سارے اللہ معاف کر دے. رمضان کی موت, شب قدر کی موت, آپ ہی مل جان دیے. کسی کو حقیر نہ جانو. میرے نبی کی زندگی کو سینے سے لگاؤ. تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے, اور صدیوں کے بعد ایک محنت ملی ہے جس میں کلمے کو بنیاد بنایا گیا ہے. کسی مسلک, کسی فرقے کو بنیاد نہیں بنایا. اس لیے اللہ اس کو 6 بڑے آدم میں پھیلا دیا, اور عرب و عجم کو جوڑ دیا اللہ تعالیٰ. نکلو, سارا دین دو چیزیں ہیں. ایک اللہ سے جوڑو, اس کے لیے عبادت ہے. عبادت کا
عبادت کا جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے نصاب بڑا مختصر ہے پانچ نمازیں ہیں مہینے کے روزے ہیں سال میں ایک دفعہ زکاة حج مالداروں پر غریبوں پر ہے ہی نہیں جو عبادات کا چارٹ ہے وہ چھوٹا ہے پانچ نمازیں اس کے بعد تہجد تمہاری مرضی اشراق عوابین تمہاری مرضی تیس روزے ہیں اس کے بعد تمہاری مرضی رکھو نہ رکھو لیکن نماز ہماری بیس ہے ہماری بنیاد اگر نماز زندگی سے نکل گئی تو عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی سجدہ زندگی سے نکل گیا تو عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی کربلا قائم اور ظلم و ستم کی تاریخ لکھی جا رہی اور مظلومیت کی تاریخ لکھی جا رہی اور قربانی اور عشق و محبت کی لازوال کہانی لکھی جا رہی تھی اور ظہر کا وقت داخل ہوا امام علی مقام نے زہر سے فرمایا ان کے سردار تھے کہ شمر سے کہو تھوڑی دیر کے لیے تلوار روک لے ہمیں نماز پڑھنے دے انہوں نے آگے بڑھ کے فرمایا تو انہوں نے کہا ہم جنگ نہیں روکیں گے حسین بن عمیر ایک اس کوفی لشکر میں تھا سردار انہوں نے کہا تمہاری نماز روکی نہیں تو زہر نے کہا لعنت ہے تم پر کہ جن کی طفیل نماز ملی ان کی نہیں ہوتی تو پھر کس کی ہوتی پھر آ کر عرض کیجیے وہ نماز کے لیے جنگ نہیں روک رہے کہ پھر نماز تو نہیں چھوڑ سکتے اللہ کی قسم یہ چھوڑ دیتے تو ان کو کوئی فرق نہ پڑتا ان کے لیے تو جنت کے وعدے اس وقت ہو جائے گا جب ماں کا دودھ پیتے تھے کہ حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں سیدا شباب اہل الجنہ الحسن والحسین اب ان کو نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے نہیں نہیں ضرورت ہے تاکہ مینچسٹر کی امت اور پوری دنیا کی امت کو پیغام جائے کہ یوں بھی سجدے کیے جاتے ہیں اور اس حال میں بھی سر زمین پہ رکھا جاتا ہے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے نماز نہیں چھوڑ سکتی پڑھی آدھوں نے نماز پڑھی آدھوں نے جنگ کی پھر آدھوں نے جنگ کی اور جنہوں نے نماز پڑھی تھی انہوں نے جا کر جنگ کی جگہ سنبھالی سب نے نماز پڑھی اصل کے نماز سے پہلے سب ذبح ہو سب اللہ کی بارگاہ میں پہنچ گئے اور یہ پیغام دیا کہ مسلمان مرد عورت جمع ہے سجدہ اس کے ماتھے کا زیور یہ جو نشان پڑتا ہے یہ قیامت کے دن میرے نبی نے فرمایا سے چمکے گا سورج کی طرح یہ جگہ چمکے گی اور جو وضو کرتے ہیں تو سارے یہ ہاتھ یہاں تک چہرہ یہ پاؤں یہ چمکیں گے قیامت کے دن نماز ہماری بیس ہے دوسری چیز میرے نبی کی زندگی کا مجموعہ دو چیزیں ایک عبادات اس میں نماز روزہ اور اس کے بعد دوسری چیز معاملات اخلاقیات حقوق العباد یعنی سارا دین دو چیزیں ہیں حقوق اللہ حقوق العباد سارا دین دو چیزیں ہیں عبادت اخلاق سارا دین دو چیزیں ہیں اللہ سے جڑنا تقوی لوگوں سے جڑنا صبر سارا دین ان دو جملوں میں آ جاتا ہے سورہ یوسف کا خلاصہ من یتق ویصبر تقوی اللہ سے جوڑتا ہے تقوی کا مطلب ہے گناہوں سے بچنا اور فرائض کا پورا کرنا اور صبر ہے لوگوں کی تکلیفوں پہ صبر کرنا لوگوں کی گالیاں سہنا صبر کرنا برے سلوک سہنا صبر کرنا برے کے ساتھ برا نہ ہونا برے کے ساتھ اچھا ہونا برے کے ساتھ اچھا ہونا سارے اخلاق سارے اخلاق سارے اخلاق دو چیزیں بتا دیتا ہوں میرے نبی نے فرمایا معاذ الا انبئک بملاک ھذا کلہ اے معاذ میں تمہیں سارے دین کا نچوڑ بتاؤں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں تو انہوں نے کہا جی کیا تو مجھے دیکھو آپ نے یوں کیا الا انبئک بملاک ھذا کلہ سارے دین کا خلاصہ بتاؤں کہا جی کیا کف ہذا اے معاذ اس کو قابو کر کے رکھ تالا لگا کے رکھ سنبھال کے رکھ اور معاذ کو ایسے سمجھا جیسے چھوٹے بچے کو سمجھا زبان نکال کے ایسے کیوں کیا بہت مشکل کام بہت مشکل کام جون کا روزہ رکھنا انگلستان کا آسان ہے 22 گھنٹے کا روزہ آسان ہے لیکن اللہ کی قسم اس زبان کو لگام دینا اس سے بھی مشکل کام پیدل حج کرنا آسان ہے اسے قابو رکھنا مشکل ہے اس لیے میرے نبی نے کہا پورا دین اس کو قابو کر پورا دین کس کو سمجھایا معاذ کون ہے میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا اتنے بڑے آدمی ہیں مئی میں ان کے گیا میں مزار پر
میری ہماری جماعت گئی تھی عورتوں کو وہاں سے ہم اربد گئے اربد سے آگے 20 کلومیٹر ان کا مزار ہے میں ان کے اندر داخل ہوا تو پورے کمرے میں خوشبو پھیلی ہوئی تو مجھے ایک آدمی نے کہا یہ خوشبو مستقل یہاں ہر وقت آتی ہے 1417 سال اس آدمی کو ہو چکے ہیں مرے ہوئے 18 ہجری میں فوت ہوئے اور آج تک ان کی قبر سے خوشبو آ رہی ہے اسے یوں سمجھا جیسے چھوٹے بچے کو سمجھا جاتا ہے کہ آج کفہا تو کہنے لگے یا رسول اللہ اما آفد بما نقول کیا زبان کے بول پہ پوچھ ہوگی فقلت کا امو کا لبن جبل ارے جبل کے بیٹے کیا کہہ رہے ہو تمہیں خبر ہے وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي نَارِ جَهَنَّمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ سب سے زیادہ جہنم میں تھکا دینے والی یہ زبان ہوگی اب اس کے ساتھ ایک حدیث اور جوڑ دیتا یا بنی انس ان استطعت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لاحد فافعل ثم قال فذلك من سنتي فمن احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه ایسا محاورہ عربی ہے میں اس کو اردو محاورے میں بیان کروں گا تھوڑا سا ترجمہ مختلف ہوگا لیکن مضمون زیادہ کھلے گا اے میرے بیٹے معاذ میں تمہیں بہت بڑی سنت بتاؤں اے میرے بیٹے معاذ میں تمہیں بہت بڑی سنت بتاؤں میرے نبی کی کوئی سنت چھوٹی نہیں لیکن جیسے نفل کا درجہ چھوٹا ہے سنت کا درجہ بڑا ہے پھر سنت کا درجہ چھوٹا ہے واجب کا درجہ بڑا ہے پھر واجب کا درجہ چھوٹا ہے فرض کا درجہ بڑا ہے ایسی میرے حبیب کی زندگی کی ہر سنت ساتوں زمین آسمان سے قیمتی ہے لیکن آپس میں بعض بعض سے اعلیٰ ہیں تو میرے حبیب خود کہہ رہے ہیں اے انس تمہیں ایک بہت بڑی سنت بتاؤں کیا اپنے دل کو لوگوں کے بغض سے صاف رکھا صبح بھی جھاڑو دیا کر اور شام کو بھی جھاڑو دیا کر ان استطعت اگر تو کر سکے کیا ان تصبح وہ تم سیا صبح اور شام جھاڑو لے لے وائپر لے لے کلینر لے لے کیا کر تم روزانہ اپنے قالین پہ وہ پھیرتے ہو اپنے باتھ روم میں تمہیں کالج میں پھیرتے ہو کہ تو لے لے میری شریعت کا وائپر اور میرے اخلاق کا کلینر اور اپنے دل کو دھو دے اور ہر ایک کا بغض نکال دے کوئی زیادتی کرے نکال دے کوئی ظلم کرے نکال دے بغض نکال دے نفرت نکال دے اگر تم نے یہ کر لیا تو اور میں جنت میں یوں ہوں گے تو سارے نبی کے اخلاق دو چیزیں اور اسی کو ایک صحابی نے بیان کیا اس کے ساتھ ایک حدیث اور جوڑ دیتا یا بنی انس ان استطعت ان تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لاحد فافعل ثم قال فذلك من سنتي فمن احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه اس کا محاورہ عربی ہے میں اس کو اردو محاورے میں بیان کروں گا تھوڑا سا ترجمہ مختلف ہوگا لیکن مضمون زیادہ کھلے گا اے میرے بیٹے معاذ میں تمہیں بہت بڑی سنت بتاؤں اے میرے بیٹے معاذ میں تمہیں بہت بڑی سنت بتاؤں میرے نبی کی کوئی سنت چھوٹی نہیں لیکن جیسے نفل کا درجہ چھوٹا ہے سنت کا درجہ بڑا ہے پھر سنت کا درجہ چھوٹا ہے اور واجب کا درجہ بڑا ہے پھر واجب کا درجہ چھوٹا ہے فرض کا درجہ بڑا ہے ایسی میرے حبیب کی زندگی کی ہر سنت ساتوں زمین آسمان سے قیمتی ہے لیکن آپس میں بعض بعض سے اعلیٰ ہیں تو میرے حبیب خود کہہ رہے ہیں اے انس تمہیں ایک بہت بڑی سنت بتاؤں کیا اپنے دل کو لوگوں کے بغض سے صاف رکھا صبح بھی جھاڑو دیا کر اور شام کو بھی جھاڑو دیا کر ان استطعت اگر تو کر سکے کیا ان تصبح وہ تم سیا صبح اور شام جھاڑو لے لے وائپر لے لے کلینر لے لے کیا کر تم روزانہ اپنے قالین پہ وہ پھیرتے ہو اپنے باتھ روم میں تمہیں کالج میں پھیرتے ہو کہ تو لے لے میری شریعت کا وائپر اور میرے اخلاق کا کلینر اور اپنے دل کو دھو دے اور ہر ایک کا بغض نکال دے کوئی زیادتی کرے نکال دے کوئی ظلم کرے نکال دے بغض نکال دے نفرت نکال دے اگر تم نے یہ کر لیا تو اور میں جنت میں یوں ہوں گے
تو سارے نبی کے اخلاق دو چیزیں. اور اسی کو ایک صحابی نے بیان کیا اور کمال کر دیا. ایک صحابی ابو درجانہ, جو کچھ انہوں نے کہا اس کو بتانے سے پہلے میں ان کی تھوڑی سی تاریخ بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ کہنے والا آدمی کون ہے. یہ ہے صحابہ میں سے اور انصار میں سے ہیں. اور تاریخ میں آتا ہے کہ کچھ لوگ صحابہ میں ایسے تھے, تابعین میں بھی تھے, جو ایک آدمی جب اترتا تھا تو کہا جاتا تھا 1000 آتے. ان میں ایک ابو درجانہ بھی, ابو درجانہ 1000 کے برابر سمجھے جاتے تھے. اور جنگ بدر سے لے کر آخری حج تک اللہ کے نبی کے ساتھ رہے. جنگ بدر میں جو لوگ شریک ہو گئے ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا, میرے اللہ نے کہا ہے بدر والے جو مرضی کرے میں نے معاف کر دیا. پھر ایک حدیبیہ کا ہوا تھا معاملہ جس میں صلح ہوئی تھی, اس میں جو شریک تھے ان کے لیے قرآن نے کہا لقد رضی اللہ عن المؤمنین, یہ 1400 آدمی جو تیرے ساتھ بیعت میں شریک ہوئے میں ان سے راضی ہو گیا. پھر یہ صحابی ہیں, اللہ نے کہا کل وعد اللہ بالحسنى, اے میرے نبی میرا وعدہ ہے تیرے سب صحابہ جنت, کوئی جنت میں نہیں جائے گا, سب صحابہ جنت, 100,000 کے 100,000 جنت میں. اور احد کی جنگ میں اللہ کے نبی نے تلوار لیا, بھائی تلوار کون لے گا, تو کئی لوگ کھڑے ہوئے. پھر آپ نے یوں کر کے کہا اس کا حق کون ادا کرے گا, سارے پیچھے بیٹھ گئے. 3 آدمی کھڑے رہے, زبیر, عمر, ابو درجانہ رضی اللہ عنہ. تو آپ نے یہ تلوار نہ زبیر کو دی نہ عمر کو دی, آپ نے ابو درجانہ کو دی. زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال آیا کہ میں کوفی زاد, میں مہاجر, میں قریشی, مجھے نہیں دی اس کو کیوں, تو میں دیکھتا ہوں یہ کیا کرتا. تو اس کے پیچھے ہو گئی. ابو درجانہ نے جو ایک طرف سے حملہ کیا 3000 کے لشکر کو چیر کے پار نکل گیا. تو دلیری میں زبیر بھی کام نہیں, وہ پیچھے پیچھے ساتھ تھے. تو آگے عورتیں وہ لشکر کو تیار کر رہی تھیں اور گانا گا رہی تھیں, نحن بنا تو تارقی نمشی علم نمارقی مشل کو تل بوارقی المس کو فل فل مفارقی و در و فل مخالقی ان تقبل نعانقی و تدبر نفارقی فراق غیر وامقی. یہ گانا گا رہی تھی اور ان کے مکے والوں کو تیار کر رہی تھی. تو جب ابو درجانہ سامنے آئے تو سب بھاگی, اور ہندا جو تھی نا اس کے سر کے اوپر ابو درجانہ نے یوں تلوار رکھی, تو پھر یوں اٹھا واپس کر. تو پیچھے زبیر کھڑے دیکھ رہے, کہنے گے یہ کیا کیا, قتل کیوں نہیں کیا؟ کہ میرے نبی کی تلوار ہے, عورت کے خون سے گندا نہیں کروں گا, میرے نبی کی تلوار ہے, کمزور کے خون سے رنگین نہیں کروں گا. پھر واپس ہوئے, اپنا حملہ کیا, اپنے خنجر کو چیر کے رکھ لیا. تو سامنے ایک آیا قریشی ہاتھی جیسا لوہے میں ڈوبا ہوا. تو زبیر کہنے کہ میری جی میں آیا اگر اس سے ٹکر ہونا پھر میں دیکھوں ابو درجانہ کتنے پانی میں. تو اللہ کا کرنا ایسا ہو گیا, ابو درجانہ وہ آمنے سامنے ہو گئے اور انہوں نے ایسے آپس میں ٹکرائے کہ تھوڑی دیر کے لیے سارا لشکر کھڑا ہو کے ان کی جنگ دیکھنے لگا, ان کی لڑائی دیکھنے لگا. سب کے ہاتھ رک گئے اور ایک بہادری اور دلیری اور شجاعت کہ ایسے جوہر دونوں دکھا رہے تھے کہ ایک طرف کفر اشش کر رہا تھا, ایک طرف ایمان اشش کر رہا تھا. تو ابو درجانہ کو اس نے زخمی کر دیا. ابو درجانہ نے جو بڑھ کے وار کیا ہے اس نے ڈھال کر کیا, ڈھال کو توڑا, تو توڑ کے تلوار یہاں لگی اور وہ ہاتھی جیسا اونچا لمبا اتنے طاقت سے تلوار اندر گئی کہ اس کو چیر کے 2 ٹکڑوں میں پھینک. پھر یوں لوہے کی ٹوپی اتار کر لیا, ہاں کیا دیکھتے ہو, میں ہوں ابو درجانہ. بھائی مان گیا ابو درجانہ, مان گیا. یہ ہے ابو درجانہ. اور پھر یہ یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے, یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے. اب سنو ابو درجانہ خود کیا کہہ رہا ہے, ایھا الناس ان ارجع عملی عندی یوم القیامہ. اے لوگو تم جانتے ہو میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل کیا ہے آخرت میں؟ بدر نہیں, احد نہیں, حدیبیہ نہیں, خندق نہیں, فتح خیبر نہیں, فتح مکہ نہیں, آخری حج نہیں, نبی کی صحبت نہیں. کیا ہے؟ ان ارجع عملی عندی, میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ ما آدیت احدا بلسانی, میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا, ولا اجد فی قلبی غلا لاحد, اور میرے دل میں کسی کا بغض نہیں ہے. یہ دو باتیں کر,
زبان نکرد اپنی زبان سے دکھ دینا چھوڑ خاص طور پر بیوی کو بچوں کو بھائیوں کو عزیزوں کو رشتہ داروں کو اور اپنے دل کو بغض سے صاف کر ماں باپ کا حسن سلوک بیوی کے ساتھ حسن سلوک بچوں کے ساتھ حسن سلوک دنیا میں کڑواہٹیں زیادہ ہیں مٹھاس کم ہے تم مٹھاس جذب کرنا سیکھو اللہ تمہیں وہ عزت دے گا کہ بڑے بڑے تہجد گزار بڑے بڑے شب بیدار روزے دار تمہاری گرد کو بھی نہیں پکڑ سکیں گے یہ دو کام کرو ایک زبان پہ قابو ما آذیت احدا بلسانی ولا اجد فی قلبی غلا لاحد ایک زبان پہ کنٹرول ایک دل پہ کنٹرول دل میں آئے گا بغض جو لوگ غلط رویہ کریں گے نفرت تو آئے رو دو زبان بولنے لگے گی بند کرو کبھی نکل جائے بول تو پھر فوراً معافی مانگو معافی مانگنے میں دیر نہ کرنا کوئی زیادتی کر جائے تم سے معافی مانگنے آئے تو معاف کرنے میں دیر نہ کرنا صلہ اللہ سے لے لے بہت اوکھا آدمی یہ کام کرتا ہے لیکن اللہ کی قسم جو کر گیا بڑے بڑے جنید بغدادی اس کو پکڑ نہیں سکے بڑے بڑے معرفت والے اس کو پکڑ نہیں سکے کہ حسن سلوک ایسی دولت ہے کہ عبادات کے ذریعے اس کو پکڑا نہیں جا سکتا اور ہر دور میں اس کی قیمت ہمیشہ اپ رہی ہے اور اب تو مارکیٹ میں ہے ہی نہیں جو چیز مارکیٹ میں نہ ہو تو اس کی پرائسز اپ ہو جاتی ہیں تو اچھے اخلاق مارکیٹ میں ہیں علم والے بھی ہیں ذکر والے بھی ہیں تبلیغ والے بھی ہیں حج والے بھی ہیں عمر والے بھی ہیں اعتکاف والے بھی ہیں طواف والے بھی ہیں نمازی بھی ہیں روزے دار بھی ہیں اور حلال کمانے والے بھی ہیں نہیں ہیں تو حسن سلوک والے نہیں ہیں اچھے اخلاق والے نہیں ہیں میٹھے بول والے نہیں ہیں سچ بولنے والے نہیں ہیں تھوڑے سے پیسوں پر تہجد گزار جھوٹ بول جاتے ہیں ٹیکس بچانے کے لیے ہر آدمی جھوٹ بولتا ہے جب پیسہ اتنا قیمتی ہے کہ میں سچ چھوڑ دوں میں ساری کائنات کو ٹھوکر مار سکتا ہوں میری زبان سے جھوٹ نہیں نکل سکتا میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا اور میں درد سے کہہ رہا ہوں کہ اور سارا جھوٹ اور دھوکہ امت میں آ چکا ہے جھوٹ اور مسلمان ایک نام بن چکا ہے دھوکہ اور مسلمان ایک نام بن چکا ہے ہمارے سامنے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے پھر جھوٹ اور پھر دھوکہ پھر ظلم پھر ستم جھوٹ نہ بولنا دھوکہ نہ دینا اور زبان سے کسی کو دکھ نہ دینا پھر نبی نے فرمایا اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچا وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان تو اللہ کے واسطے اعلیٰ درجے کے ایمان والے بنو المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده میرے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ ای الاسلام افضل سب سے اعلیٰ درجے کا اسلام کیا ہے من سلم المسلمون من لسانه ویده اور ایک حدیث میں طبرانی کہ من سلم الناس من لسانه ویده اس کے ہاتھ اور زبان سے لوگوں کو امن ہو لوگوں محفوظ ہوں وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے مسلم غیر مسلم سب کے لیے ہمیں آپس میں ملنے کے لیے کیا طریقہ سکھایا کہو السلام علیکم سلام دی نماز سے سلام کرنے کے لیے نماز ختم کرنے کا کیا طریقہ سکھایا السلام علیکم تم پہ سلام دی تم پہ سلام دی السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ آپس میں ملو السلام علیکم یہ وہ سنت ہے سلام کرنا سنت جواب دینا واجب لیکن یہ وہ سنت ہے جس کا اجر واجب سے زیادہ ہے سلامتی سلام اسلام سلامتی اسلام سلامتی سے ایمان امن سے اور پھر مسلمان ہو کے ہاتھ بھی غلط چلے زبان بھی غلط چلے چند پیسوں کے لیے آدمی جھوٹ بولے دھوکہ دے فراڈ کرے یہاں کی لڑکیوں سے شادیاں کرنا کہ پیپر بن جائیں گے پھر بھاگ جائیں گے یہ ہر شہر کا یہ قصہ ہے اپنے پیپر بنانے کے لیے لڑکیوں کو تابدار کرنا کیا موت نہیں آئے گی برطانیہ کے پیپر سے تمہیں جنت مل جائے گی اور جو لوگ برطانیہ میں نہیں رہتے وہ روٹی نہیں کھاتے کبھی جھوٹا راستہ نہ کرو اللہ کے واسطے میں اپنے نبی کو بدنام نہ کرو احسان دانش کی کتاب ہے اس کی حیات اب بھی کی تو اس میں اس نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک جیب کترا تھا دلی میں جب انگریز کی حکومت تھی
उसके आगे चेले थे जो लाते थे कमाई रोज की। तो एक दिन एक लड़का 2 रुपए लेकर आया, तो उसने उसको डांटा कि आज सर 2 रुपए क्यों? कहने लगा साहब आज एक बड़ा मोटा माल कमाया था, बहुत पैसे थे, एक अंग्रेज की जेब पड़ी थी, तो जब मैं चला तो मुझे ख्याल आया कि अगर क़यामत के दिन ईसा अलैहिस्सलाम ने मेरे नबी को ये गिला दे दिया कि आपके उम्मती ने मेरे उम्मती की जेब काटी थी, तो फिर मेरे नबी को कितना शर्मिंदा होना पड़ेगा मेरी वजह से। तो मैंने जाकर उसको वापस कर और ये 2 रुपए अपने के खिसका के लाए, तो उस गुरु ने उसको जेब से 10 रुपए निकाल, अंग्रेज दौर 47 से पहले की बात है यकीन, तो कहा बेटा ये 10 रुपए तेरी इस ईमानदारी का ईमान इनाम कि तूने अल्लाह के नबी को सोचा ये इनाम है जाके 10 रुपए उस जमाने। तो भाई कोई ऐसा काम न करो जिससे अल्लाह के नबी को गिला पड़े, ईसा अलैहि सलाम गिला दें, देखो या रसूल अल्लाह आपके उम्मत ने मेरी उम्मत के साथ क्या किया, मेरी उम्मत की बच्चियों को दागदार किया सिर्फ पेपर बनाने के लिए, मेरी उम्मत को धोखा दिया 4 पैसे के लिए, किधर भागोगे? तो कहा या तो अल्लाह के नबी के सामने खड़े होने से इधर उधर हो जाए, अगर ये ताकत है उस दिन तो फिर हम लोग जो मर्जी करना, और अगर ये हो नहीं सकता आना ही पड़ेगा सामने तो फिर ये छोड़ दो जो हो रहा है। ये हुकूमतों में पूरा नफा पहुंचाती है, इसको धोखा ना दो, इस पर टैक्स ना मारो। हमारे पाकिस्तान में तो ऊपर बड़े चोर नीचे छोटे चोर, यहां तो ऐसा नहीं है, ये तो ऊपर खर्च करते हैं, तुम गलत पेपर बनाओ झूठ बोलो अल्लाह के वास्ते पैसे की खातर ईमान का बेचो। ये मेरे नबी की पाकीज़ा जिंदगी है, करोगे अल्लाह की कसम अल्लाह भाग लगाएगा। और मेरे नबी को फरमान है सच नजात देता है झूठ हलाक करता है। तो मेरा अपने सारे नबी के अखलाक बताऊं तो दो चीजें, जबान पर पाक दिल को सर। एक हमारी थी धोबन, उसका नाम था मासी शरीफा, वो एक लड़ाई मेरी बड़ी बहन के पास, कहने की बीबी मेरी नौ मैदान बड़ा लड़ती है, लड़ती खुद थी, मेरी बहू में मेरे साथ बहुत लड़ती है, मुझे कोई तावीज दो सारी मेरी नौकर बन जाए। अब मेरी बहन को तो पता था कि लड़ते ही खुद है, तो उसने कागज पहना उल्टी सीधे लकीरें लगा के जो करके बंद किया, कमासी शरीफा अब जब तेरी लड़ाई शुरू हो तो तावीज तूने यहां रखना है और बंद कर लेना और इस तावीज को गिरने नहीं देना, अगर ये गिर गया तो काम खराब हो जाएगा। अब ने क्या किया उसकी जबान बनी, एक हफ्ते बाद आई, बीबी तू तो बड़ा चंगा तवीज दिखता सारी धोबन, उसका नाम था मासी शरीफा, वो भी लड़ाई मेरी बड़ी बहन के पास, कहने की बीबी मेरी नौ मैदान बड़ा लड़ती है, लड़ती खुद थी, मेरी बहू में मेरे साथ बहुत लड़ती है, मुझे कोई तावीज दो सारी मेरी नौकर बन जाए। अब मेरी बहन को तो पता था कि लड़ते ही खुद है, तो उसने कागज पहना उल्टी सीधे लकीरें लगा के जो करके बंद किया, कमासी शरीफा अब जब तेरी लड़ाई शुरू हो तो तावीज तूने यहां रखना है और बंद कर लेना और इस तावीज को गिरने नहीं देना, अगर ये गिर गया तो काम खराब हो जाएगा। अब ने क्या किया उसकी जबान बनी, एक हफ्ते बाद आए, बीबी तू तो बड़ा चंगा तवीज दिखता सारी लड़ाई मुक गई, क्यों? मासी शरीफा जी चुप हो गई तावीज दांतों के नीचे, तो ये तावीज मैं तुम्हें देने जा रहा हूं, अगर तुम अपने घरों को जन्नत बनाना चाहते हो तो ये तावीज अपने दांतों तले रख लो, सामने बीवी है, भाई है, बाप है, मां है, दोस्त है, पार्टनर है, कोई भी है नीचे रख लो, अल्लाह की कसम अल्लाह छांव कर दे और घर तुम्हारा जन्नत बन जाए। छोटी छोटी बातों पे लड़ो नहीं, झगड़े नहीं करें, और औरत तो कमजोर साथ, ये तो बकामा पहलवान मशहूर था, उस समय जमान का टाइटल मिला, यानी लंदन में अमेरिकन पहलवान था जबिस को, उसके साथ 2 घंटे की कुश्ती में उसको उसने गिराया था, तो उसको क्राउन पहनाया गया था, उस समय जमान का टाइटल दिया गया था प्री पार्टीशन, तो लाहौर में रहता तो वो सब्जी वाले से सब्जी लेने लगा तो भाव पे ना ऊपर नीचे बात हो गई, तो सब्जी वाले ने गिलास उठा के मारा गांव में उसके लगाई वहां, तो खून निकल आया, तो उसने पगड़ी खोल के नीचे से लपेट के और चल पड़ा, तो लोग कह रहे कि घामो जी आप इतने बड़े पहलवान
تو یہ مارکے سے آدمی سے آپ نے مار کھا لی. تو گامی نے کہا کمزور کو مارتے ہوئے شرم آتی ہے, کمزور پہ ہاتھ اڑاتے ہوئے شرم آتی. بھائیو اپنے نبی کے اخلاق سیکھو, تو دین تو تم یہ دنیا بھی جنت بن جائے گی, آخرت بھی جنت بن جائے گی. یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے. اللہ تعالیٰ دل میں ڈال دے تو اس کو بھائیو سیکھو, اس کے لیے نکلو, اس کو لے کے پھرو. جو پھرے گا اللہ تعالیٰ اسے چمکائے گا, جو نکلے گا اللہ تعالیٰ اس کا اس کے ذریعے سے پتہ نہیں کن کن لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے گا. یہ نقل و حرکت تھی تو میں کہاں جا رہا تھا, میں ڈاکٹر بننے جا رہا تھا. ایک آیا میرے کالج کا لڑکا مجھے ملا, وہ نہ آتا, اپنی نمازوں میں لگا رہتا, اپنی تسبیحیں پھیرتا رہتا, میرے جیسے کتنے ہلاک ہو چکے. وہ گئے دروازوں پر, ذلت بھی اٹھائی, گالیاں بھی سنی. میں نے خود گالیاں دے دی کہ ان کو اپنے کمرے سے نکالا ہاسٹل میں, انہوں پھر آ جاتا, پھر آ جاتا, پھر آ جاتا. میں اس کی نسلوں کو دعائیں دیتا ہوں, اس نے میری بدتمیزی کو برداشت کیا اور مجھے ملنا نہیں چھوڑا. اب تو تھوڑا سا کسی دیندار سے بات کرو تو ایک دم کفر اور فتویٰ تو کپیا دی کر. مجھے ایک ابھی گلوکار ملا ماشاء اللہ, جنید کی طرح بڑا مشہور تھا, اتنا مشہور نہیں تھا. وہ کہنے کا کہ میں ایک دفعہ جا رہا تھا تو گاڑی خراب ہو, تو میں چڑھ گیا, وین گزر رہی تھی, وین پہ چڑھ گیا. تو کب میری عادت تھی اپنا راگ پکا کرنے کے لیے میں گاتا رہتا تھا, تو میرے برابر سیٹ پر بیٹھتے گاڑی والے گزر, تو میں نے وہی سیٹ پر نہ اپنا وہ بجانا اور گانا شروع کر دیا. دو منٹ کے بعد ان کا پر بد وقت کبھی نے اڑ جائے ادھر سے, جرم نہیں آتی گاڑی والے کے ساتھ تبلے بجا رہا ہے, گانے گا رہا ہے. ہمیں چپ کر اٹھ کے چلا. چند دن بعد ڈیفینس میں اس کا پروگرام تھا, ڈیفینس میں. تو وہ یہ کہتا تھا کہ میں نے یہ سنا تھا جو تین جمعے نہ پڑھے اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی کا فرمان جو تین جمعے مسلسل چھوڑ دے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے. تو کہنے کہ وہ اس دن تیسرا جمعہ تھا, کہا میں تیسرا جمعہ پڑھتا تھا باقی کوئی نماز نہیں پڑھتا, صرف تیسرا جمعہ پڑھتا تھا کہ اسلام سے نہ نکلا. اس دن کا میں جمعہ پڑھنا بھول گیا. تو میں گا رہا تھا تو مجھے یاد آیا کہ میں نے تو آج جمعہ چھوڑ دیا, میں تو اسلام سے نکل جاؤں گا. تو میں نے وہ اپنے پروموٹر سے کہا میں نماز پڑھوں, میں نے کہا چلو میں عشاء پڑھ لیتا ہوں تاکہ میں اسلام میں باقی رہوں. تو میں نے اس کا آپ کسی اور کو یہاں کھڑا کرے اور میں ابھی آیا. تو میں نے وہاں ایک دو اور بھی ہوتے ہیں ان کو کھڑا کیا اور میں باہر نکلا. تو پروموٹر نے کہا یہیں پڑھ لو عشاء, مصلی عشاء دیتے ہیں. تو کہنا میں کہا نہیں میں جاؤں گا مسجد, ڈیفینس کراچی قریب ہی بالکل مسجد, وہاں کا تو مسجد بند تھی. دستک دی تو اندر جماعت والے کچھ تحجد میں اٹھ گئے تھے اور کچھ لیٹے ہوئے تھے, تو انہوں نے دروازہ کھول دیا. تو کیا میں نے نماز پڑھ دی, تو کا یہاں تک بال تھے کندھوں تک میرے پاس. تو ایک نوجوان میرے پاس آ کر بیٹھ گیا, آپ کیا کرتے ہیں, اب کیسے آئے یہاں, کل میرے یہاں پروگرام تھا تو وہ دیر ہو گیا تو میں نماز پڑھنے آیا, اب کیا کرتے ہیں. کل میں گاتا ہوں. اچھا جنت میں بھی گانا ہوگا بھائی, داؤد علیہ السلام گانا سنائیں گے, اللہ کے نبی سنائیں گے, جنت کی گھوڑیں سنائیں گے. یار جب تم جنت میں جاؤ نا تو ہمیں اپنا گانا ضرور سنا. پہلے میں دونوں کو موازنہ کرنے لگا دل ہی دل, ایک نے مجھے بدبخت کر کے دھکا دیا اور ایک کہہ رہا ہے جنت میں بھی بھائی ہم تیرا گانا سنیں گے, یار ہمیں بھی تو کچھ سناؤ. کہا یار میں تو گانے کرتا ہوں یار.